دوستوں کے لیے خیر اندیش ریجائنا کینیڈا سے شاہد پرویز دل سے بات کرنے کے لیے پاکستانی سیاست یا پاکستان سے متعلقہ سیاست کا سوچیں تو ایک لفظ شدت کے ساتھ ذہن میں ابھرتا ہے: ہچکی. کیونکہ ہچکی ایک ایسا مرض ہے جس میں ایک ہی عمل بڑے تواتر کے ساتھ بار بار ریپیٹ ہوتا ہے اور مریض کی حالت نہیں ٹھیک ہوتی جب تک اس مرض کے اس ویشیس سرکل کو بار بار کی ریپیٹیشن کو توڑا نہ جائے، اس دائرے کو ختم نہ کیا جائے، اس تسلسل کو ٹوکا اور روکا نہ جائے۔ ہندوستان میں انگریزوں کے اقتدار پہ قبضے اور یہ سمجھنے کے کہ اب ہمیں کسی مقامی مزاحمت کا مزید سامنا نہیں کرنا پڑے گا، برٹش ایلیٹ اور فری میسنز نے آل انڈیا کانگریس قائم کی۔ اس کا مقصد ہندوستان کی آزادی نہیں تھا، اس وقت ایک پولیٹیکل پروسیس اور دنیا کے سامنے کہ جی مقامی لوگوں کی بھی سنی جاتی ہے، ان کا بھی ایک پلیٹ فارم، اور اس میں نمایاں فری میسنز کے نام پنڈت جواہر لال نہرو صاحب کے والد پنڈت موتی لال صاحب، پنڈت موتی لال نہرو معروف فری میسن، دادا بھائی نوروزی ٹاٹا خاندان کے سربراہ۔ دادا بھائی کا نام صرف انڈین فری میسنری کے حوالے سے معروف نہیں ہے بلکہ انٹرنیشنل فری میسنری میں ان کا مقام سمجھا جاتا ہے۔ اس کے بہت سالوں بعد محمدن ایجوکیشنل آل انڈیا محمدن ایجوکیشنل کانفرنس جو سر سید احمد خان صاحب مرحوم نے شروع کی تھی، اس کا اجلاس نواب صاحب ڈھاکہ کے محل میں دسمبر 1906 میں ہوا۔ لیکن آل انڈیا مسلم لیگ کا مزاج اعتدال کی طرف اس لیے مائل رہا کہ باقی مندوبین میں حکیم اجمل خان صاحب جیسے لوگ، مولانا ظفر علی خان صاحب جیسے لوگ موجود تھے، لیکن 1920 اور 30 کے لگ بھگ مسلم لیگ کا آل انڈیا مسلم لیگ کا مزاج زیادہ وضاحت کے ساتھ تبدیل ہوا جب جمعیت علماء ہند کے نمائندگان نے، پروگریسو نمائندگان نے آل انڈیا مسلم لیگ میں شرکت کی۔ جماعت احمدیہ کے ارکان نے آل انڈیا مسلم لیگ میں شرکت کی، اسماعیلی برادری نے آل انڈیا مسلم لیگ میں شرکت کی، بوہرا اور میمن برادریاں اس میں شامل ہوئیں، اور سندھ، بلوچستان اور سرحد کے علاقوں سے اشرافیہ آل انڈیا مسلم لیگ میں شامل ہوئی۔ اور یہ وہ وقت تھا کہ آل انڈیا مسلم لیگ کو ہندوستانی مسلمانوں کی واحد نمائندہ جماعت تسلیم کیا گیا، لکھا گیا، بتایا گیا، مشتہر ہوا۔ 1930 کے آل انڈیا مسلم لیگ کے سالانہ اجلاس الہ آباد میں صدارت لیگ کی علامہ سر محمد اقبال کے پاس تھی، اور آپ کا خطبہ الہ آباد ایک معروف دستاویز ہے۔
1931 میں آل انڈیا مسلم لیگ کے صدر سر ظفر اللہ خان تھے. یہ وہ مقام تاریخ میں ہے کہ جب ہندوستان کے مسلمانوں کے لیے آزاد مملکت کے لیے جد و جہد ایک سمت اختیار کی. اب اس وقت کی آل انڈیا مسلم لیگ کی ورکنگ کونسل میں آپ اور ناموں کا بھی سوچیں کہ مولانا حسرت موہانی بہت بڑا نام، بڑی پروگریسو شخصیت. میاں عبد الباری صاحب ایک سٹالورٹ نام، ریشمی رومال تحریک کا مرکزی کردار. ہندوستان میں یہ ضمنی بات ہے کہ ہندوستان میں تو ریشمی رومال تحریک پہ ڈاکیومنٹریز دوردرشن نے دکھائیں. ہم نے اپنے بچوں کو میاں عبد الباری صاحب کا تعارف دیا. سوچنے والی یہ بات ہے کہ تاریخ کو نہ میں بدل سکتا ہوں نہ آپ بدل سکتے. تاریخ ان واقعات کا نام ہے کہ جو واقعہ ہوتے ہیں اور وہی پیچھے رہتے ہیں. نصاب ترتیب دے لیں اسکولوں میں، کالجز میں، یونیورسٹیز میں، اس سے تاریخ نہ بنا کرتی ہے نہ اصل ہوتی. کوشش کریں کہ آج ہماری نسلیں جو کنفیوژن کا شکار ہیں ان کو اصل تاریخ تک رسائی دیں. یہ نسلیں تو بڑی خوش قسمت ہیں کہ انٹرنیٹ موجود ہے اور ان بچوں کی رسائی ہر قسم کے میٹیریل کے لیے بہت آسان ہے. ایسی دستاویز یہ خود دیکھ پڑھ سمجھ سکتے ہیں کہ جو آج سے پہلے تو کلاسیفائیڈ انفارمیشن سمجھی جاتی تھی، ان کی اشاعت پہ پابندی تھی، اب تو بہت کھل چکی. ان بچوں کو انڈیا آفس لائبریری تک رسائی رہنمائی کریں تاکہ یہ وہ تاریخ پڑھ بھی سکیں، سمجھ بھی سکیں اور پھر آئندہ اپنی نسلوں کو بتا بھی سکیں کہ اصل واقعات یہ تھے. جو درسی کتابوں میں ہیں وہ وقتی حکومتوں کا کارنامہ ہے. پھر اسی ضمن میں کہ جب تاریخ اپنی اصل صورت میں نسل در نسل چلتی ہے تو اس میں شعور ترقی کرتا ہے، لوگوں میں جستجو اور علمی صلاحیت بڑھتی ہے. ٹھیک کو ٹھیک کہتے ہیں، غلط کو غلط کہیں گے. اب آپ ان فسادات کو یاد کر لیں کہ جو قیام پاکستان کے وقت ہوئے اور دنیا کا معروف تجزیہ ہے، تخمینہ ہے کہ 50 لاکھ انسان قتل ہوئے. انسانی تاریخ کی بہت بڑی ہجرت اور بہت بڑا قتل عام. اگر ان 50 لاکھ میں آدھا آدھا بھی کر لیں تو 25 لاکھ مسلمان مارے گئے اور 25 لاکھ ہندو اور سکھ مارے گئے. ہمارے نصاب، ہمارا میڈیا، ہمارے اخبارات یہ ذکر تو کرتے ہیں کہ لٹے پٹے قافلے مغربی پنجاب پہنچے، لیکن ہم یہ ذکر نہیں کرتے کہ جو یہاں سے گئے، جو مغربی پنجاب سے مشرقی پنجاب کو گئے،
وہ پالکیوں اور ڈولیوں میں بیٹھ کے گئے تھے، یا یہ وہی لوگ تھے جن کے خون سے رنگ محل چوک سے سرکولر روڈ تک، شالم مارکیٹ، فٹ پاتھ سے فٹ پاتھ تک انسانی خون سے بھری ہوئی تھی؟ ہمارے ساتھ زیادتی ہوئی اس کا ذکر ضرور کریں، لیکن اگر زیادتی ہم نے بھی کی ہے، غلطی ہم سے بھی ہوئی ہے، اس کو چھپائیں بھی نہ۔ اب آپ اس دور کو یاد کریں تو بہت پہلے پاکستان سے متعلقہ سیاست کے حوالے سے ایسی 3 جماعتیں موجود تھیں جن کی تنظیمی قوت ان کے جتھے تھے: محاسبہ ہندوؤں کی جماعت، جس کی موجودہ شکل بی جے پی، شرومانی اکالی دل جو آج کے مشرقی پنجاب پہ حکمران ہے، احرار اسلام۔ ان فسادات میں ان 3 جماعتوں کے ارکان یا دیکھا دیکھی شامل ہونے والے لوگ ان فسادات کے ذمہ دار۔ جلے ہوئے مکانات، کھنڈرات لوگ انہیں کھولے کہتے تھے۔ دھرم شالہ، اس کے پیچھے رہ جانے والا متولی موتی رام، ہم اس کو 1965 کی جنگ میں بھی مارتے ہیں، ہم اسے 1971 کی جنگ میں بھی گلیوں میں گھسیٹتے اور مارتے ہیں، اور پھر ایک روز اس کو اس سے پیسے چھین کے اس کی لاش چھوڑ جاتے ہیں۔ یہ جو بڑی بڑی حویلیوں کی تصویریں چھپتی ہیں، ان پہ تبصرے ہوتے ہیں، آخر ان میں کوئی لوگ انسان رہتے تھے؟ وہ کس حال میں ان کو چھوڑ کے مشرقی پنجاب گئے، اس کا ہم کیوں ذکر نہ کریں؟ ہمارے ساتھ زیادتی ہوئی، اس کا برملا اظہار کریں۔ ہم سے غلطی ہوئی تو اس کا اقرار بھی کریں۔ بہت ساری باتیں ایک نشست میں مکمل نہیں ہو سکتی، باقی باتیں آئندہ نشستوں میں اپنا خیال رکھیں، اپنے بال بچوں کا خیال رکھیں، اپنے عزیزوں کا خیال رکھیں، اپنے معاشرے کی قدر کریں، اپنی نسلوں کی حفاظت کریں، ان کو وہ پڑھنے، سمجھنے، دیکھنے دیں جو اصل